السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، طاہر لباس آپ کے ساتھ عالم خدمت ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا مکمل طریقہ کار کہ آپ کس طرح اپنے یوٹیوب چینل کو ویریفائی کر سکتے ہیں، ویریفائی کرنے کے کیا فوائد ہیں وہ آگے چل کے میں آپ کو ویڈیو میں دکھاؤں گا۔ تو چلتے ہیں جی ویڈیو کی جانب۔ جی آپ نے گوگل کروم جو ہے اس کو اوپن کر لینا، اوپن کرنے کے بعد جسٹ اس میں آپ نے لکھ لیا جی youtube.com، تو میں یہاں پہ لکھوں گا جی، آپ نے بھی لکھ لینا ہے youtube.com۔ آپ نے لکھنا ہے سمپلی، آپ یوٹیوب کے مین آپشن پہ چلے جائیں گے، اس کے بعد یہ تین ڈاٹس بنی ہوئی اس میں کلک کر کے نیچے ڈیسک ٹاپ کے آپشن پہ کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ جو ورژن ہے اس کا یہ ڈیسک ٹاپ والا ہو جائے گا۔ یہ سارا کام کرنے کے بعد آپ نے اپنے جو چینل کا لوگو ہے اس پہ کلک کرنا ہے۔ میرا جس طرح تاہر ویوز ہے تو وہ اوپر لکھا ہوا ہے، میں نے اوپر کلک کر دیا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جی آپ کا چینل جو ہے وہ اس طرح کا آ جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے یوٹیوب اسٹوڈیو میں، تو میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں۔ یہاں پہ آنے کے بعد جی جیسے یہ آپشن اوپن ہوگا، میں ویٹ کر رہا ہوں کیونکہ نیٹ تھوڑا سا جو سلو ہے، تو یہ جی دیکھیں۔ اس کے بعد جی آپ نے نیچے چلے جانا ہے، نیچے چلے جانے کے بعد یہ بالکل سیٹنگ کا آپشن آئے گا۔ سیٹنگ کے بعد یہ آئے گا جی چینل، چینل پہ آپ نے جانا ہے۔ چینل پہ آپ دیکھ رہے ہیں مختلف آپشن ہیں، لیکن آپ نے چوتھے نمبر والا آپشن منتخب کر کے یہ دیکھیں اس پر کلک کریں۔ یہ میرا انیبل ہے، پہلے ہی میں نے اپنا چینل ویریفائی کیا ہوا ہے۔ آپ اس پہ کلک کر کے اپنا نمبر بالکل آسانی کے ساتھ اس میں انٹر کر کے اپنا چینل جو ہے اس کو آپ ویریفائی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ طریقہ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ویڈیو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔